فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاءً حيث أصاب. چنانچہ ہم نے ہوا کو ان کے قابو میں کر دیا جو ان کے حکم سے جہاں وہ چاہتے ہموار ہو کر چلا کرتی تھی. والشیاطین کل بنائن وغواص, اور شریر جنات بھی ان کے قابو میں دے دیے تھے جن میں ہر طرح کے معمار اور غوطہ خور شامل تھے. وآخرین مقرنین فی الاصفاد, اور کچھ وہ جنات جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے. هذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب, اور ان سے کہا تھا کہ یہ ہمارا عطیہ ہے, اب تمہیں اختیار ہے کہ احسان کر کے کسی کو کچھ دو یا اپنے پاس رکھو, تم پر کسی حساب کی ذمہ داری نہیں ہے. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ, اور حقیقت یہ ہے کہ ان کو ہمارے پاس خاص تقرب حاصل ہے اور بہترین ٹھکانہ.